हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब गाइस? आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है उन सब के लिए जो एक कि यूके सिम परचेज करना चाह रहे हैं कि हमने एक यूके का नेटवर्क परचेज करना है। कि आपने कि उस सिम से रिलेटेड हर किसी के अपने अपने काम है, हर किसी का अपना अपना पर्पज है कि उसने किस मकसद के लिए लेनी है। किसी ने अमेजोन के लिए लेनी है, किसी ने शॉपिफाई के लिए लेनी है, किसी ने टिकटॉक के लिए। क्योंकि टिकटॉक के लिए इसलिए कि उन्होंने अकाउंट क्रिएट करना है यूके बेस, तो उन्होंने पाउंड में अर्निंग करनी है। और सेकंड लाइफ है, ठीक है। किसी ने किस मकसद के लिए, किसी ने बिजनेस पर्पज के लिए। तो मैं आपको बताता चलूं कि आप बहुत बड़े फ्रॉड से बच सकते हैं अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देखते हैं। तो आपने वीडियो देखनी है। उसमें जो आज का वीडियो का बेसिकली टॉपिक है वो ये है कि आप फ्रॉड से बचें। वो किस तरह से? क्योंकि हमारे साथ पर्सनली ये हो चुका है। जब कि जहाँ जिस इंस्टीट्यूट में मैं कोर्स कर रहा हूँ वहां पे मैं ये कर रहा था कि हमने अपनी यहाँ से सर्विस देनी थी यूके में बैठ के क्लाइंट्स। क्योंकि हमारा जो काम था वो था, मैं आपको पर्सनली अपनी एक चीज बता रहा हूँ कि हमारा काम क्या था। हमने करना ये था कि हमारी एक यूके में फर्नीचर का वेयर हाउस है, तो हमने उसको सेल आउट करना था यूके में, ठीक है। लोकेशन लगा के लंदन, ऐसे के अदर कंट्रीज जितनी भी हैं उन सब में के ऐसे लोकेशन लगा के हमने अपना फर्नीचर जो है उसकी स्पॉन्सरशिप करके उसको सेल आउट करना था। और जब हमने यूके में सेल करना तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक यूके का नंबर तो हमें चाहिए, ठीक है। तो अब हमें इसे करना क्या है कि मैंने वो नंबर परचेज करने के लिए लोगों से राब्ते किए। हमें सर ने बताया कि आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। जब मैंने ऑनलाइन परचेज किए तो आपको मैं एक वेबसाइट बताता हूँ प्ले स्टोर पे। वाईकी ऐप है, आई थिंक वाईकी ऐप के नाम से एक वेबसाइट है। तो वहां से मैंने नंबर से परचेज किया। तब मुझे कि 3 मंथ का वो नंबर मिला था 2000 के 2500 इतने तक का मिला था। तो उसका बिल्कुल भी फायदा नहीं होता। तो वो होता क्या कि मैंने 3 मंथ तो मेरे इस तरह गए कि पता ही नहीं चला। और मुझे दोबारा उन्होंने मैसेज किया कि आप इसको दोबारा रिन्यू करें सिम को। तो अब मैं कहूँ कि यार मेरे तो इसमें प्रॉफिट। फिर जिस प्लेटफॉर्म से मैंने अब ली है, यकीन करें लिटरली बहुत सिक्योर और बहुत ही ट्रस्टेड है। इसमें आपको ओटीपी आता है और विद इन 5 मिनट्स के अंदर आपको ओटीपी आता है हर चीज का। मैंने अमेजोन से रिलेटेड जो अकाउंट्स बनाए हैं उस पर मैंने अपना यूके बेसिक नंबर सेलेक्ट किया हुआ है। व्हाट्सएप के वो जो व्हाट्सएप से रिलेटेड अकाउंट बनाया है उस पर मेरा यूके बेस नंबर ऐड है। और साथ टिकटॉक का जो मैंने अकाउंट बनाया लाइव के लिए, वो ऐसे ही करने के लिए, तो वो मैंने उस पर अटैच किया। सेकंड चीज, जब मैंने अपना एक यूट्यूब अकाउंट भी क्रिएट किया था, वो भी यूके बेस। अगर आप पाकिस्तानी अकाउंट क्रिएट करते हैं यूके बेस, तब आपका जो रिक्वायरमेंट्स होती है वो होती है 1K सब्सक्राइबर्स और 4000 वॉच टाइम और 10 मिलियन व्यूज। लेकिन अगर आप यूके बेस अकाउंट यूट्यूब का क्रिएट करते हैं तो उस पर मोनेटाइजेशन होती है सिर्फ 500 सब्सक्राइबर्स और 3000 वॉच टाइम और सिर्फ 3 मिलियन व्यूज। तो आपकी बहुत ही शॉर्ट्स हो जाती है। तो आपको मैं ये कंप्लीट जो है एक वीडियो में आपको दिखाता भी हूँ लाइव, कि मैं आपसे कोई झूठ नहीं बोल रहा, कोई दो नंबर नहीं दिखा रहा। आपको एक एक चीज दिखाऊंगा कि बनाने का वीडियो का मकसद क्या। अब आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और आई होप आप ये एंड तक देखेंगे वीडियो। मैं आपके सामने लाइव दिखाने लगूँ कि इस वीडियो में आपको क्या बताना था। आपको मैं व्हाट्सएप भी दिखाऊंगा जहाँ पे मेरा नंबर ऑन है अभी इस वक्त, ठीक है। आपको मैं दिखाऊंगा कि हम क्या सेल्स भी कर रहे हैं, ठीक है। साथ साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि टिकटॉक पे लाइव भी कि किस तरह आप आ सकते हैं। उसके साथ साथ आपको मैं दिखाऊंगा कि आप कि किस तरह से उस पर आ सकते हैं। अच्छा, मैं आपको बताता चलूं इनकी सबसे अच्छी बात पता क्या है? इनकी सबसे अच्छी ट्रस्टेड बात यह है कि जब आप कि उनसे सिम परचेज करते हैं ना, मेंबरशिप लेते हैं, ठीक है, वो फिजिकल सिम नहीं देते। जब आप उनसे मेंबरशिप परचेज करते हैं ना, तो उसमें होता क्या, सिर्फ वो 1 टाइम एक ही बंदा यूज कर सकता है। ये नहीं है कि आप सिम इस उसका नंबर अटैच करते हैं तो दूसरी जगह जैसे अटैच करेंगे वो एक जगह सिम ब्लॉक हो जाएगी। सिर्फ वो 1 टाइम में एक जगह यूज हो सकती है। और सेकंड चीज जो इनका बहुत अच्छी चीज है वो क्या है, फर्स्ट पहले आप सेटिस्फाई हो, आप सिम यूज करें, कि 15 मिनट्स आप टाइम दे कि आपका व्हाट्सएप चाह रहा है, सब कुछ चाह रहा है, हाँ जी। अगर आप सेटिस्फाई हैं देन आप पेमेंट करें। अगर सेटिस्फाई नहीं है तो उन्हें कहते हैं कि मैं आपकी मेंबरशिप से सेटिस्फाई नहीं हूँ, तो आप मेरी जो मेंबरशिप है वो कैंसिल कर दें, तो वो आपकी कैंसिल कर देंगे, कोई पेमेंट नहीं होगी। तो ये इनकी बहुत बड़ी की एक चीज है। आप मेरे रेफरेंस से भी उनसे बात कर सकते हैं। आप मेरे से अगर उनसे आप परचेज करना चाहते हैं तो इंशाल्लाह आपको मैं वीडियो के अंदर नंबर दे दूंगा। आप इनबॉक्स में चैट सीधा आप डायरेक्ट उनसे व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। आप मेरे रेफरेंस से जाएं, इंशाल्लाह आपके साथ, और आप बेफिक्र हो जाएं। मैं आपको 100% बता रहा हूँ कि इसमें कोई फ्रॉड नहीं है। लाइव आपको बता रहा हूँ। अगर मैंने आपके साथ कोई 2 नंबर करनी होती तो मैं आपको ये चीज ना बताता। मैं अभी आपको दूसरों की तरह एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देता, सर ये वाली सिम ले, ये फिजिकल ले, ये ले, ऐसे नहीं। तो मैं आपको लाइव दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो। तो जी फ्रेंड्स, हम ये स्क्रीन की तरफ आ गए। तो आपको अब मैं आपके सामने लाइव दिखाऊंगा जो कि आपको मैं ये नहीं है कि झूठे दावे करूँ कि सिम सही नहीं है। मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ बिजनेस अपना व्हाट्सएप, जिस पे मैंने अपना यूके नंबर में एज ए बिजनेस के तौर पर यूज़ कर रहा हूँ।
سب سے پہلے میں وہ دکھاتا ہوں کہ نمبر میں نے مطلب کہ میرا ممبرشپ پرچیز کرنے کا مقصد کیا تھا. اب وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. میں اپنی آپ کو لائیو نمبر دکھاتا ہوں. یہ میری آئی ڈی ہے, ٹھیک ہے, یہ میرا واٹس ایپ پہ, یہ دیکھیں, اس کو میں اسکرول ڈاؤن کرتا ہوں, سب سے لاسٹ پہ جاتا ہوں. یہ میرا آپ کے سامنے لکھ رہا ہے +44, یہ میرا مطلب کہ یو کے کا کانٹیکٹ نمبر ہے. اب یہ جو وارڈروز بنی ہوئی ہے نا, یہ مطلب کہ ہم یہاں پہ نہیں سیل کر رہے, یہ بیسیکلی یو کے میں بن رہی ہے اور یو کے میں ہم ایز اے سروسز دے رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو اب جب سروسز دیں گے تو لوگوں کو اپنے ساتھ مطلب کہ کونیکٹ کرنا ہے, کنورزیشن کرنی ہے یو کے کلائنٹ سے, تو ہمیں اس کے لیے یو کے کا نمبر چاہیے. بیسیکلی صرف ایک تو مطلب کہ اس کا مقصد تھا وہ یہ تھا. دیکھیں میں نے اس پہ ساری ڈسکرپشن میرا سب کچھ ایڈ کی ہے کہ اگر کوئی کلائنٹ آتا ہے ہمارے پاس واٹس ایپ پہ تو ہم ڈائریکٹ ان کو یہاں پہ سب کچھ دکھا دیں. اب میں آپ کو سیکنڈ چیز دکھاتا ہوں کہ میں نے اس کے ساتھ ساتھ دوسری بھی میں نے یہ دیکھا کہ یار آج کل بڑا چلا ہوتا ہے ٹک ٹاک لائیو, ٹک ٹاک لائیو. تو میں نے اپنی ٹک ٹاک اکاؤنٹ بھی بنایا یو کے بیس پہ. میں آپ کو دکھاتا ہوں جو پاکستانی اکاؤنٹس ہوتے ہیں نا, اس میں سیٹنگس نہیں ہوتی, نہ فیچرز ہوتے ہیں. اب میں بیلنس میں جاتا ہوں, یہ دیکھیں میرا اکاؤنٹ ہے فہد کا, میں اس کے بیلنس میں جاتا ہوں, آپ کو بیلنس میں دکھاتا ہوں. اگر آپ کا دبئی کا اکاؤنٹ ہوگا نا, جس بھائی کا بھی ہو, تو یہاں پہ نا دھرم کا سائن بنا ہوا ہے. اب یہ یو کے بیس اکاؤنٹ ہے تو دیکھیں یہاں پہ جی پی جی بنا ہوا ہے, یہ یہاں پہ بالکل لائیو بیلنس ابھی جو آ رہا ہے 0 جہاں پہ ہے, تو یہ جی پی جی ہے. جب آپ لائیو مطلب کہ آ کے ارننگ کرتے ہیں تو یہاں پہ آپ کی ارننگ شو ہوتی ہے. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کی مونیٹائزیشن جو ہے نا, مطلب کہ ریکوائرمنٹس ٹک ٹاک کی, وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس ریکوائرمنٹ جب آپ پوری ہوتی ہے تو آپ کا جو ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے مونیٹائز ہوتا ہے. جب آپ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں, آپ کے ویوز آتے ہیں, لائک آتے ہیں, تو آپ اس کی ارننگ ہوتی ہے, وہ بھی پاؤنڈ میں, ٹھیک ہے. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں اس کی جو ریکوائرمنٹس ہے وہ ہم اس کو اسکرول ڈاؤن کرتے ہیں, تو اس کی جو ریکوائرمنٹس دی گئی ہے وہ مطلب کہ انہوں نے اپنی بیس پہ دی ہے کہ آپ کے مطلب کہ 18+ ہونے چاہیے فرسٹ آف آل. آپ سیکنڈ چیز آپ کی 10,000 فالوورز ہونے چاہیے, اور مطلب کہ 1 ملین ویوز ہونے چاہیے ایک ویڈیو پہ. تو یہ ساری ریکوائرمنٹس ہیں. تو ہر مطلب کہ نا پلیٹ فارم کی اپنی اپنی ریکوائرمنٹس ہوتی ہے جب آپ نے ارننگ ایز اے پارٹنر ان کا بنا. تو یہ آپ گائز آپ یہ سیم یوز کر سکتے ہیں. آپ کے سامنے لائیو میں نے آپ کو دکھایا, اس میں کوئی مطلب کہ فراڈ نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ ٹرسٹڈ ہے, ٹھیک ہے. آپ کو میں اس لیے لائیو خود دکھا رہا ہوں کہ آپ اس پہ یقین کر سکیں. میرا اس میں کوئی مطلب کہ پروفٹ نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, صرف بس کیا ریفرنس ہے. لیکن میں اپنے ریفرنس سے کسی کو ایڈ کرواتا ہوں تو اس سے میرا یہ ہے کہ جو ممبرشپ ہے وہ انکریز ہو جاتی ہے. تو اب آپ میں یہ دیکھیں, میں آپ کو ریکوائرمنٹ دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہاں پہ نیچے لکھی ہوئی ہیں کہ اس کے 10,000 فالوورز ہونے چاہیے اور آپ کے 1 ملین سے ایک ویڈیو پہ ویوز ہونے چاہیے. تب آپ کی مطلب کہ ریکوائرمنٹس کمپلیٹ ہوتی ہے تو آپ ان کا ایز اے مطلب کہ پارٹنر بن جاتے ہیں ارننگ کے طور پر. تو آپ نے لازمی نہیں ہے کہ لائیو ہی آنا ہے, لوگوں کی طرح آ کے مطلب کہ لائیو آ کے بغیرتیاں کرنی ہے, مطلب کہ چولیاں مارنی ہے. آپ اس طرح آ کے مطلب کہ لائیو آپ اچھا کنٹینٹ بھی لا سکتے ہیں. میرا مطلب کہ کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ آگے لوگوں کی طرح وہ کریں گے, آپ اچھی بات بھی کر سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں. تو مقصد یہ کہنے کہ دیکھیں آپ اس پہ یہ مطلب کہ آپ کو سارے فیچرز آ جائیں گے یو کے بیس اکاؤنٹ پہ. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میں نے اس پہ یوٹیوب اکاؤنٹ بھی کریٹ کیا ہے جس کی ریکوائرمنٹس پاکستانی اکاؤنٹ سے بہت کم ہے. جو پاکستانی اکاؤنٹ ہے نا اس پہ مطلب کہ جو ریکوائرمنٹس ہیں نا مونیٹائزیشن کی, وہ ہے 1K سبسکرائبرس پلس 4,000 واچ ٹائم پلس 10 ملین ویوز, ٹھیک ہے. لیکن آپ کا اگر یورپین کنٹریز کا اگر آپ کا اکاؤنٹ ہوتا ہے نا, جیسے یو کے ہے, اگر آپ کے پاس یو کے کا اکاؤنٹ ہوگا تو آپ کی جو مونیٹائزیشن کی پالیسی ہے نا وہ آپ کی کام ہے ریکوائرمنٹ, جس میں آپ کو وہ یہ دیکھیں جس میں آپ کو 500 سبسکرائبرس ہوں گے, ٹھیک ہے, اور آپ کے 3,000 واچ ٹائم ہے اور صرف 3 ملین ویو ہے, ٹھیک ہے. بس یہ 3 چیزیں اتنی چھوٹی ریکوائرمنٹس ہے, ٹھیک ہے. اور اگر آپ اس کے کمپیئر کرتے ہیں پاکستانی اکاؤنٹ پہ, تو دیکھیں میں آپ کو اسکرول ڈاؤن کر کے دکھاتا ہوں کہ پاکستانی اکاؤنٹ پہ جو ہے مطلب کہ جو ہم عام بناتے ہیں اپنا پاکستانی اکاؤنٹ, اس پہ دیکھیں ریکوائرمنٹس 50 سبسکرائبرس چاہیے, ٹھیک ہے. اس کے بعد 4,000 واچ ٹائم چاہیے پلس مطلب کہ 10 ملین ویوز چاہیے. تو یہ مطلب کہ میرا نا ایک اکاؤنٹ ہے اسلامی چینل سے ریلیٹڈ. تو الحمدللہ اس پہ 970 سم تھنگ اس پہ سبسکرائبرز ہو گئے. تو میرا مطلب کہ آپ کو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ میں نے اس پہ مطلب کہ 500 سبسکرائبرس خود نہیں کی کمپلیٹ. تو یہ ہے کہ بس آپ گائز اس کو ہر جگہ یوز کر سکتے ہیں, امیزون, پے پال, ادر جتنے پلیٹ فارم ہیں آپ سب پہ یوز کر سکتے ہیں. تو یہ کوئی فیک نہیں ہے, ٹھیک ہے. آئی ہوپ گائز آپ نے ویڈیو پوری کمپلیٹ واچ کی ہوگی. تو آپ کا اس ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوشچن ہے, کوئی بھی انکوائری ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ 2 نمبر ہے, تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنا کمنٹ پوسٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں آپ کو اس کا رپلائی بھی دوں گا. باقی آپ کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کا مینٹلی سیٹسفیکشن ہے. میں آپ کو اس پہ کوئی پریشرائز نہیں کر رہا کہ سر آپ جہاں سے لیں وہاں سے لیں, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فراڈ سے بچیں. اگر آپ ایک پرپز کے لیے لے رہے ہیں, کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جن کو ابھی نیڈ ہے, ٹھیک ہے, یو کے سمس کی, جنہوں نے ہر پلیٹ فارم کے لیے استعمال کرنی, کسی نے شاپیفائی کے لیے, کسی نے امیزون کے لیے, کسی نے کس چیز کے لیے, ہر کسی کا اپنا کوئی نہ کوئی مقصد ہے. تو آپ اگر مطلب کہ ایک پرچیز کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں کئی ٹرسٹڈ بندے سے تو لیں. لیکن میں آپ کو جو بتا رہا ہوں ان کی یہ مطلب کہ بہت اچھی ان کی سروسز ہے.